أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اسلامی احباب مل کر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. بڑی الصلاۃ والسلام علیکم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کی یہ تقریب سعید حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ آپ کی 73ویں سالگرہ کے موقع پر یہ نکات پذیر ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں باری تعالیٰ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ کو عمر خضر عطا فرمائے اور آپ کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم ہوتا ہے فرمائے. حاضرین محترم، آج کی اس تقریب کا باقاعدہ آغاز اللہ رب العزت کے پاک کلام سے کرتے ہیں جس کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں امام صاحب ہمارے بڑی خوبصورت آواز کے مالک ہیں محترم المقام محترم قاری محمد سمران علی قادری صاحب. آپ تشریف لاتے ہیں اور اللہ رب العزت کے پاک کلام سے ہمارے قلوب و ذہن کو منور فرماتے ہیں. نعروں کی گونج میں استقبال کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. محترم حافظ محمد سمران علی قادری صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء إلا أن يشاء الله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللمين. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. هزار بار بشويم تهنز مشك وغلا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ یوم میلاد مناتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. اور ان کی آمد چاند ستارے
سب چمکر یہ دکھاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں سب چمکر یہ دکھاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں چاند چل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجا راستے صاحب بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ماشاءاللہ بہت پیاری سمران صاحب بڑے ہی خوبصورت انداز میں تلاوت کلام رحمان سے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرما رہے تھے. حاضرین محترم, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو مہمان تشریف لائے ہیں محترم المقام محترم ساجد صاحب اور جملہ احباب جو دور و نزدیک سے تشریف لائے ہیں, اسی طرح ہماری پردے میں بیٹھی مائیں بہنیں بیٹیاں, ہم تمامی احباب کو مرد و خواتین کو مسجد کی جانب سے اسلامک سینٹرز کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے باری تعالیٰ آپ کا آنا اور یہاں پر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. حاضرین محترم, ابھی میں منہاج اسکول کے ایک طالب علم ان سے گزارش کروں گا, محترم محمد ابو بکر. ابو بکر بیٹھے ہیں یہاں پر آج, ماشاء اللہ یہ ابو بکر صاحب ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں اور ہمارے ساتھی ہیں محترم محمد اشرف ڈھائی صاحب, ان کے صاحبزادے ہیں یہ ابھی حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علی آپ کی بارگاہ میں تقریر کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. ان بچوں کی میں آپ کو بتاتا چلوں, پہلے بھی ایک دو بچے یہاں پر تقریر کر چکے ہیں, تو ان کی چونکہ لینگویج جو ہے وہ بعض کی تو پیدائش ہی یہاں پر ہوئی ہے, تو ظاہر اٹیلین بولتے ہیں یا انگلش ہے, تو بڑی مشکل سے ان بچوں کو اردو میں تقریر تیار کروائی ہے, تو اگر کسی لفظ کی کوئی غلطی ہو تو درگزر کیجیے گا اور بچوں کی حوصلہ افزائی کیجیے گا. نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. معزز مہمان گرامی اور میرے عزیز طلباء طالبات, آج میری گفتگو کا موضوع ہے سفیر عشق رسول. آج میں جس ہستی کے بارے میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے, وہ ایک عین کا مینار ہے, عمل اس کا کردار ہے, عشق مصطفیٰ اس کا ہتھیار ہے, مجدد وقت اور نابغ روزگار ہے. میری مراد شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری ہیں. حاضرین محترم, شیخ الاسلام کا میں تعارف کیا کرواؤں, آپ کا کام ہی آپ کا تعارف ہے. وہ شخصیت جو کہ ہزار سے زائد کتابوں کی مصنف ہیں, وہ شخصیت جو کہ دس ہزار خطابات کی خطیب ہیں, وہ شخصیت کے جس نے 100 سے زائد ممالک میں تنظیمی و تحریکی نیٹ ورک اور اسلامک سینٹر قائم کر دیے, وہ شخصیت کے جس نے عالم اسلام کو ایک یونیورسٹی, کئی کالجز, سینکڑوں اسکولس اور دیگر تعلیمی مراکز کا جال بچھا کر دیا. حاضرین محترم, محبت و عشق رسول کی شمع جلانا میرے قائد کا سب سے بڑا کارنامہ ہے.
ميلاد النبي كونفرنسز هو، يا سيرة النبي كونفرنسز هو، اعتكاف هو، يا محرم الحرام کے پروگرامز. میرا قائد گلی گلی، نگر نگر، بستی بستی، شہر شہر ایک ہی پیغام دے رہا ہے کہ عشق سردار کی ایک شمع جلال و دل میں بات مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہو. وما علينا الا البلاغ المبين. نارا تكبير الله، نارا رساله يا رسول الله، نارا حيدري يا ابھی جس طرح محترم اشرف صاحب ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں اسی طرح میری آنکھوں میں بھی آنسو ہیں کہ اللہ رب العزت نے ان بچوں کو یہ توفیق عطا کی اور یقین مانیے آپ لوگ خوش قسمت ہیں کہ اللہ رب العزت نے آپ لوگوں کو یہ ادارہ عطا کیا من حاضر قرآن عطا کیا لوگ ہیں باتیں کرنے والے ہیں کرتے رہتے ہیں لیکن اس صدی کے اندر خدا کی عزت کی قسم جس لیول پر منہاج القرآن کام کر رہا ہے کوئی اور تنظیم یا تحریک نہیں کر رہا میں تقابل کی بات نہیں کر رہا کہ فلان تحریک جو ہے وہ ہمارے مقابلے میں ہے یا ہم ان کے مقابلے میں ایسی بات نہیں ہے جتنا ہمارا کام ہے حضور شیخ الاسلام نے جس لیول پر کام کیا ہے اتنا کام کسی اور نہ بندے نے کیا ہے اور نہ کسی دوسری تحریک نے کیا ہے اللہ رب العزت ان بچوں کو آگے زندگی میں بھی کامیابی عطا فرمائے اب اسی طرح ہماری ننی بیٹی ہے محترم اصغر الرائے صاحب ان کی بیٹی ہے جس کا نام ہے خدیجہ اصغر اگر وہ پردے میں سن رہی ہیں تو آپ بیٹا آ جائیں اور یہ بھی آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں چند کلمات کو ادا کرنے کی کوشش کریں گے پیش کریں گے ادھر آپ ننی عاشق رسول بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر معزز اساتذہ اکرام اور پیارے ساتھیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میری آج کی گفتگو کا موضوع ہے ننی عاشق رسول آج میں اپنا تعارف ایک نئے انداز سے کروا رہی ہوں یوں تو سب مجھے خدیجہ اصغر کے نام سے پکارتے ہیں لیکن مجھے اور میرے والدین کو فخر ہوگا اگر مجھے کوئی ننی عاشق رسول کہہ کر پکارے گا اگرچہ میری کوئی حیثیت نہیں اگرچہ میری کوئی اوقات نہیں لیکن مجھے فخر ہے کہ مجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار ہے مجھے آپ کے چہرہ و دعاؤں سے پیار ہے مجھے آپ کی زلف مبارک سے پیار ہے مجھے آپ کے علم نشرح کے سینے سے پیار ہے مجھے آپ کے مدینے سے پیار ہے مجھے آپ کی کالی کملی سے پیار ہے مجھے آپ کے آلی پاک اور صحابہ سے پیار ہے مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کرنے والے ہر عاشق سے پیار ہے کیونکہ میں ایک ننی عاشق رسول ہوں تو پھر یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے بس سلام آپ اس معیتوں کا بے حد شکریہ نعرہِ تکبیر اللہ نعرہِ رسالت یا رسول نعرہِ حیدری یا ماشاءاللہ ابھی ہارون صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ جو آٹھ منٹ کی ڈاکومنٹری ہے منہاج القرآن کی ہم تمام اخبار کو دیکھیں گے اور سماعت بھی کریں گے اگر یہ تھوڑا سا ہٹانا چاہیں خواتین کو دکھانے کے لیے تو تھوڑا سائڈ پر کر حاضرین محترم ابھی منہاج کا ایک اسٹوڈنٹ ہے اور یہ بیٹے ہیں صاحبزادے ہیں ہمارے بہت ہی عزیز اور پیارے ساتھی ہیں محترم المقام محترم محمد عثمان صاحب یہ جتنا بھی آپ
کھانا کھاتے ہیں یہاں پر یہ لنگر کا اہتمام کیا جاتا ہے محترم عثمان صاحب ہیں اور ہمارے ساتھی یہ تو ٹھیک ہے یہ کس کی آواز سے یار ادھر آواز آ رہی ہے ٹھیک تو یہ جتنا بھی لنگر کا اہتمام کرتے ہیں محترم محمد عثمان صاحب ہیں اور اسی طرح ہمارے ساتھی ہمارے بزرگ محبت کرنے والے محترم ہدایت اللہ صاحب اور ان کی پوری ٹیم ہے جو الحمدللہ کوئی بھی ایونٹ ہو تو یہ لوگ کھانا تیار کرتے ہیں میں ابھی یہاں پر بچے کی تقریر کروانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ ہماری یہ جو لنگر والی ٹیم ہے ان کے حوصلہ افزائی کے لیے بھی ہم ایک نعرہ بلند کرتے ہیں نعرہ تکبیر اور یہ جو نعرہ ہے ہم یہ منسوخ کر رہے ہیں محترم عثمان صاحب اور محترم ہدایت اللہ صاحب کے لیے اور ان کی پوری ٹیم کے لیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ابھی محترم عثمان صاحب کے جو صاحبزادے ہیں محمد عبداللہ آپ تشریف لاتے ہیں اور انگلش میں حضور شیخ الاسلام کی بارگاہ میں تقریر کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear guests and students, my name is Abdullah Usman. Today my topic is Revival of Islam. Dear participants, Allah Almighty has sent more or less 1,24,000 prophets and messengers for the guidance of mankind. But after the final and last messenger, Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, chain of prophets has been ended. But it is the promise of Allah Almighty. At the beginning of every century, a revival will revive the teachings of Islam according to the need of the time. Dear audience, at the beginning of this century, a great personality appeared from the soil of Jinn, who is the founding father of the Tehreek-e-Minhaj-ul-Quran. After completing his education, he laid the foundation of TMQ in Lahore. Now TMQ has its branches in more than 100 countries. Minhaj-ul-Quran has opened schools, colleges, and Islamic centers all over the world. Dear audience, with the grace of Allah Almighty, Dr. Tahir Ul-Qadri is working for the revival of Islamic teachings. He has written more than 1,000 books, delivered more than 10,000 speeches. He has presented the peaceful face of Islam to the world war. The greatest service of this man of God is his fatwa on terrorism and struggle for peace. So, let me say in the end that Dr. Tahir Ul-Qadri is the revival of Islam in this century. Thanks. MashaAllah. Abhi last hamare ek nanne speaker reh gaye hain. Hamare saathi jo hain Muhammad Kashif Bhatt sahab. کاشف بٹ صاحب کے یہ صاحبزادے ہیں بیٹے ہیں محمد اویس آپ تشریف لاتے ہیں اور حضور شیخ الاسلام کی بارگاہ میں چند کلمات کہنے کی ہمت کرتے ہیں صلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعزيز مهمنان گرامی اور عزيز طلباء و طالبات میری آج کی گفتگو کا موضوع ہے
21ویں صدی کا آخری سرد حاضرین محترم حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کم و بیش 1,24,000 انبیاء اور رسل دنیا میں انسانیت کی حدایت کے لیے تشریف لائے لیکن آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کی آمد کے ساتھ انبیاء اور رسل کے آنے کا سلسلہ بند ہو گیا اور دین اسلام مکمل دین بن کر قیامت تک خدا کا نظام بن گیا حاضرین محترم وقت بدلنے کے ساتھ ساتھ اور بدلتے وقت کے تقاضوں کے لیے ضروری تھا کہ ایسے لوگ آتے رہے جو دین کو وقت کے مطابق ہم آہنگ کرتے رہے جو ذہنوں میں ابھرتے ہوئے سوالات کے جوابات دیتے رہے جو دین کی تجدید و احیاء کا سوال کرتے رہے جناب عالی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر صدی کی ابتدا میں ایک مجدد پیدا ہوگا جو دین کی اس دور کے تقاضوں کے مطابق تجدید کرے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خوشخبری سن کر دل خوش ہو رہا تھا اور دل یہ سوال کر رہا تھا کہ اس صدی کا خضر کون ہوگا جس کے ایک ہاتھ میں علم اور دوسرے ہاتھ میں عمل ایک ہاتھ میں قدیم علوم اور دوسرے ہاتھ میں جدید علوم ایک طرف دینی علوم کا ماہر تو دوسری طرف سائنسی اور عصری علوم کا ماہر ایک طرف تعلیم و تدریس کے پروفیسر تو دوسری طرف اخلاقی اور روحانی علوم میں ڈاکٹر ایک طرف کتابیں لکھنے میں بڑا رفتار تو دوسری طرف خطابات میں بڑا رفتار ایک طرف مذہبی دنیا کے شخص سوار تو دوسری طرف سماجی اور معاشی دنیا میں انقلاب کا دعوے دار اگر اتنی ساری صفات اور خوبیاں ایک شخصیت میں جمع ہو جائیں تو لوگ اسے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کہتے ہیں میرے عزیز ساتھیو میں اپنی گفتگو کا اختتام اس شعر پر کرنا چاہتا ہوں ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار پیدا وما علینا الا البلاغ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا ماشاءاللہ یہ ان والدین کے لیے بھی سعادت کی بات ہے اور ان بچوں کے لیے بھی کہ اس بیراروی کے دور میں اور اس عالم کفر کے اندر اللہ رب العالمین نے انہیں یہ نعمت عظمیٰ تحریک مناج القرآن کی شکل میں عطا فرمائی ہے کہ اس سے ہماری آنے والی نسلیں بھی فیض یاب ہو رہی ہیں الحمدللہ اب میں بلا تاخیر ڈائریکٹر مناج القرآن ہمارا حضرت علامہ فیصل نذیر صاحب کو دعوت خطاب دیتا ہوں آپ نے نعروں کی گونج میں ان کا استقبال کرنا ہے حالات کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا حالات کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا ٹوٹے جو ستارہ تو زمین پہ نہیں گرتا ٹوٹے جو ستارہ تو زمین پہ نہیں گرتا دریا تو بڑے شوق سے گرتے ہیں سمندر میں کبھی کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں حضرت علامہ فیصل نذیر گرائی صاحب کو کہ وہ اپنے خطاب ذیشان سے ہمارے دلوں کو مستفید فرمائے اور حضور سیدی شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری قدس اللہ العالی آپ کی حیات مبارکہ پر روشنی ڈالیں نعرہ تکبیر ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری مجدد راسدی
مجدد راسدی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی ونسلم علی سیدنا وشفینا وحبیبنا محمد رسوله النبي الأمين المقين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المكرمين المتقين وأولياء أمته والعلماء والمجتهدين والصالحين وعلينا معهم اجمعين الى يوم الدين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله مولانا العظيم حاضرین محترم اللہ رب العزت کا صدہ بار شکر کہ جس کی توفیق خاص سے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک جوڑوں کے صدقے سے اللہ رب العزت نے آج کا دن ہمیں عطا فرمایا کہ ہم سبھی احباب حضور سیدی و شیخی الدکتور محمد طاہر القادری مدضی اللہ العالی آپ کی سالگرہ کو سیلیبریٹ کر رہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے باری تعالیٰ حضور شیخ الاسلام کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر قائم اور دائم فرمائے. حاضرین محترم میں چند منٹس کی حاضری بس آپ کے سامنے لگوانا چاہتا ہوں اور حضور شیخ الاسلام کے فقط ایک پہلو پر چند باتیں عرض کر کے اجازت چاہتا ہوں. میں نے آپ کے سامنے سورہ التوبہ کی آیت نمبر 33 تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والذی ارسل رسولہ وہ اللہ جس نے اپنے رسول کو مبعوث فرمایا ہے اپنے رسول کو بھیجا اور جب رسول کو بھیجا تو ساتھ کیا چیز عطا فرمائی ارشاد فرمایا بالہدا جب اس رسول کو ہم نے لوگوں کی رہنمائی کے لیے بھیجنا چاہا تو اس رسول کو ہم نے ہدایت عطا فرمائی سبحان اللہ. اور دوسری چیز کیا ہے ارشاد فرمایا فرمایا بالہدا و دین الحق کی اور اس رسول کو ہم نے سچا دین عطا فرمایا لیظہرہ علی الدین کلی تاکہ وہ دین باقی تمام ادیان پر غالب آ جائے ولو کاری ہر مشرکون بے شک کافروں کو مشرکوں کو وہ ناپسند ہی کیوں نہ ہو. حدین محترم اس آیت کریمہ کے اندر جو پہلی بات میں آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہدایت کو اور دین حق کو یعنی سچے دین کو آقا علیہ السلام کی ذات زیبا کار کے ساتھ وابستہ کر دیا اور قیامت تک لوگوں کو یہ بتا دیا ہے کہ اگر کوئی شخص ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے یا دین حق حاصل کرنا چاہتا ہے سچا دین حاصل کرنا چاہتا ہے
تو اس انسان کو تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات زیبکار کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑنا ہوگا۔ کسی بندے کو بھی ہدایت اس وقت تک نہیں مل سکتی جب تک وہ اپنی نسبت کو آقا علیہ السلام کی ذات کے ساتھ وابستہ نہیں کر لیتا، اور نہ اس بندے کو دین حق سچا دین میسر آ سکتا ہے۔ حاضرین کار، دنیا کی ہر قوم اپنے آپ کو حق سمجھتی ہے اور دوسرے ادیان کو وہ باطل سمجھتی ہے، اور یاد رکھیں ہر قوم اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے اور راضی رکھنے کے لیے دین کو اختیار کرتی ہے۔ اب یہاں پر ایک مثال پیش کرنا چاہوں گا۔ اب ہر دین والے کا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ کی ذات ہم سے کیا ہے، راضی ہے۔ مثلا ہم مسلمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم مسلمان یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ رب کی ذات ہم سے کیا ہے، راضی ہے۔ جو عیسائی ہیں، کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ رب ہم سے راضی ہے۔ یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ رب ہم سے راضی ہے۔ ہندو بھی خدا کو مانتے ہیں، ہندو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بھگوان خدا اللہ وہ ہم سے راضی ہے۔ سکھ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہے۔ یعنی ہر قوم اور ہر دین والا یہ سمجھتا ہے کہ رب کی ذات ہم سے راضی ہے۔ اب اس چیز کو سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ دیکھیں، اگر ایک محبوب کے کئی عاشق ہوں اور ہر کا یہ دعویٰ ہو کہ محبوب مجھ سے راضی ہے، تو اس کے فیصلے کی ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ خود محبوب سے پوچھ لیا جائے کہ بتا تو کس سے راضی ہے، بتا تو کس سے راضی ہے۔ دعویٰ ہزار کر رہے ہیں، اب ہم خدا سے پوچھتے ہیں کہ مولا، ہم کلمہ پڑھنے والے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ مولا تو ہم سے راضی ہے، یہودی دعویٰ کرتے ہیں کہ مولا ہم سے راضی ہے، عیسائی دعویٰ کرتے ہیں کہ مولا ہم سے راضی ہے، ہر دین والا یہ دعویٰ کرتا ہے کہ رب کائنات کی ذات زیباکار ہم سے راضی ہے۔ دعویٰ کرنے والے ہزار ہیں، ہمارا محبوب ایک ہے۔ اب خود محبوب سے پوچھتے ہیں، خود خدا سے پوچھتے ہیں کہ مولا تو بتا کہ تو کس سے راضی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کیا ارشاد فرمایا، ارشاد فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، خدا کی ذات نے جو دین تمہارے لیے منتخب کیا ہے وہ دین دین اسلام ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنا فیصلہ سنا دیا کہ خدا کی ذات کن سے راضی ہے، بولیے ذرا، دین اسلام، دین اسلام والوں سے۔ اسی طرح دوستان زیبکار، اب اس دین کی ترویج کے لیے اللہ پاک پھر انبیاء کرام کو مبعوث فرماتا ہے۔ 1.25 لاکھ انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لائے، لوگوں کی رہنمائی کرتے رہے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک اللہ رب العزت انبیاء کرام کو مبعوث فرماتا رہا، اور پھر بالآخر اپنا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شکل میں لوگوں کو ہدایت دینے کے لیے اور رہنمائی کرنے کے لیے اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا۔ آقا علیہ السلام نے اپنی 23 سالہ نبوت کا اعلان کرنے کے بعد کی جو جد و جہد ہے وہ جد و جہد فرمائی، اور پورے خطے عرب کے اندر اور اس سے باہر بھی اسلام کی تبلیغ فرمائی۔ آپ جانتے ہیں کہ جب آقا علیہ السلام نے نبوت کا اعلان فرمایا تو فقط حضور علیہ السلام کی اکیلی ذات تھی، لیکن جب خطبہ حجت الوداع فرمایا تو وہاں پر 1.25 لاکھ صحابہ کرام موجود تھے۔ جد و جہد کرنے والے، کسی تحریک کا آغاز کرنے والے فقط ایک تھے، اکیلے تھے، واحد تھے۔ لیکن دوستان زیبکار، یاد رکھیے، جب کوئی تحریک سچی ہوتی ہے، حق پر ہوتی ہے، تو لوگ اس کے ساتھ شامل ہوتے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد لالی، آپ کی ذات کو دیکھا جائے تو آپ نے جب اس تحریک کی بنیاد رکھی، آغاز کے اندر فقط اکیلے تھے، کوئی ایک ساتھی ملا، دو ساتھی ملے، اور آج اگر مطالعہ کیا جائے تحریک منہاج القرآن کا دوستان زیبکار، تو 100 سے زائد ممالک ہیں جہاں پر تحریک منہاج القرآن کے نیٹ ورک جو ہے اس کا ایک جال بچ چکا ہے۔ تو اسی طرح دوستان زیبکار، آقا علیہ السلام نے
تبلیغ فرمائی، 23 سال کی جہد کرتے رہے۔ پھر جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس دنیا سے ظاہراً وصال فرما گئے تو اس کے بعد خلفائے راشدین تشریف لائے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تشریف لائے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور مولا کائنات حضرت شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تشریف لائے، اور لوگوں کی تبلیغ کرتے رہے، اسلام کی طرف دعوت دیتے رہے، خدا کی طرف بلاتے رہے۔ خلفائے راشدین کے بعد آئمہ تشریف لائے۔ اب آئمہ جب تشریف لائے تو یاد رکھیے، پھر اس کے بعد اب جوں جوں لوگوں کا زمانی فاصلہ، اب اس جملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ظاہر ہم غور کریں گے، میں ویسے تو کوشش کرتا ہوں کہ اپنے الفاظ جو ہیں بالکل سادہ الفاظ آپ کے سامنے بیان کروں تاکہ ہر شخص اس کو سمجھ سکے۔ جو جو زمانی فاصلہ اور مکانی فاصلہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات سے دور ہوتا گیا، زمانی فاصلے سے مراد یہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے زمانے کا فاصلہ جو ہے، وقت کا فاصلہ وہ دور ہوتا گیا۔ مثلا 14 صدیاں پہلے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تھے اور آج ہمارے اور حضور کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، 14 صدیاں بیت چکی ہیں۔ اسی طرح مکانی فاصلہ بھی بڑھتا گیا، اسلام کہاں سے پھیلا تھا بولیے ذرا، عرب سے پھیلا تھا، مکہ المکرمہ سے، مدینہ منورہ سے اسلام پھیلا تھا، اور آج ہم پاکستان کے اندر موجود ہیں، انڈیا کے اندر موجود ہیں، اٹلی کے اندر موجود ہیں، کسی بھی بڑے اعظم کے اندر موجود ہیں، لیکن وہاں پر دین اسلام کا جھنڈا آقا علیہ السلام نے گاڑا اور اسلام والا وہاں پر موجود ہوتا ہے، مسلمان وہاں پر موجود ہوتے ہیں۔ اب جون جون مدینہ منورہ سے اور مکہ المکرمہ سے فاصلہ بڑھتا گیا، اس کو کہتے ہیں مکانی فاصلہ، اور دوسرا ہے زمانی فاصلہ۔ زمانی اور مکانی جب فاصلہ بڑھتا جاتا ہے تو انسان، یہ لوگ دین سے بھی اتنا ہی دور ہوتے جاتے ہیں، دین کی قدریں جو ہیں وہ مٹتی جاتی ہیں۔ پھر اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے اس کو صاف کرنے کے لیے، لوگوں کو دین کے ساتھ وابستہ کرنے کے لیے، جوڑنے کے لیے کس طریقے کو اپناتا ہے کہ اللہ رب العزت ہر صدی کے آغاز کے اندر اپنا ایک مجدد اس کو مبعوث فرماتا ہے۔ کیا کرتا ہے بولیے ذرا، اللہ رب العزت اپنے مجدد کو جو 100 سال کے بعد ایک ہی مجدد آتا ہے، مجدد وہ ہوتا ہے جو دین کی نئے سرے سے تجدید کرتا ہے، دین کے اندر جتنے بھی مسائل جنم لے لیتے ہیں ان کو نئے سرے سے تجدید کر کے لوگوں کے لیے اس دین کو آسان کر دیتا ہے۔ اس بات کو سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال پیش کرتا ہوں۔ مثلا جب ڈیم سے کوئی نہر نکلتی ہے اور ڈیم سے ڈائریکٹ پانی اس نہر کے اندر آتا ہے تو اس وقت اس کی سپیڈ بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن جوں جوں وہ پانی آگے چلتا ہے 50 کلومیٹر کے بعد، 100 کلومیٹر کے بعد، تو اس کی رفتار بھی کیا ہوتا ہے، کمی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ کچھ پتھر آ جاتے ہیں، کچھ جڑی بوٹیاں آ جاتی ہیں، کچھ گھاس آ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر سال یہ نہروں کی صفائی بھی کی جاتی ہے تاکہ پانی کی جو فراوانی ہے وہ کیا ہے، ٹھیک رہے۔ تو دوستان سیبکار، اسی طرح جب دین کی قدریں مٹ جاتی ہیں، دین کے اندر مختلف قسم کی خرافات جنم لے لیتی ہیں یا بدعات جنم لے لیتی ہیں، وہ مجدد آ کر کیا کرتا ہے، اس دین کی نئے سرے سے تجدید فرماتا ہے۔ اور حاضرین زیبکار، اب اگر میں آپ کے سامنے بیان کروں، ویسے تو 14 صدیاں بیتی ہیں اور ہر صدی کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے مجدد کو مبعوث فرمایا ہے۔ پہلی صدی کی مجدد کی بات کروں تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ آپ تجدید کرنے والے تھے، پھر اسی طرح امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ آپ تجدید کرنے والے تھے، امام شافی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام غزالی تشریف لائے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے دین کی نئے سرے سے تجدید فرمائی، امام راضی آئے، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ آپ تشریف لائے، تاج الدین سبکی تشریف لائے، شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ آپ مجدد بن کر آئے، اسی طرح امام اسقلانی تشریف لائے، مجدد الف ثانی تشریف لائے،
اور پچھلی صدی کے مجدد کون تھے؟ شاہ احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ، آپ تشریف لائے، اور اس صدی کے دوستان جیوکار اگر ہم اپنی سوسائٹی کے اندر مطالعہ کریں کہ جس کے علم کو دیکھا جائے اور جس کے عمل کو دیکھا جائے کہ جو شخص علم کے اندر بھی مہارت رکھتا ہو، جو قرآن کا بھی علم رکھتا ہو، حدیث کا علم رکھتا ہو، فقہ کا علم رکھتا ہو، علم الکلام کو بھی جانتا ہو، لغت کو جانتا ہو، صرف کو، نحو کو جانتا ہو، جی ان تمام علوم کا علم رکھنے والا ہو، اور فقط اسلام کا علم رکھنے والا مجدد نہیں ہوتا بلکہ جو مجدد ہوتا ہے وہ معاشیات کا بھی علم رکھنے والا ہوتا ہے، جو مجدد ہوتا ہے وہ عمرانیات کا بھی علم رکھنے والا ہوتا ہے، جو مجدد ہوتا ہے وہ بیالوجی کو بھی جانتا ہے، جو مجدد ہوتا ہے وہ قانون کو بھی جانتا ہے۔ اگر ان تمام چیزوں کو اور ان تمام صفات کو اگر کسی شخصیت میں ہم تلاش کریں اور کوئی شخصیت ذات ہماری نگاہوں کے سامنے آتی ہے تو نوارا والوں اور ہمارے مہمانوں اس شخصیت کا فقط ایک ہی نام ہے، دنیا ان کو ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے نام سے جانتی ہے۔ وہ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد لالی آپ کی ذات سی وقار ہے کہ جن کے اندر یہ ساری صفات پائی جاتی ہیں۔ آخر میں دوستانے جی وقار، ایک آیت کریمہ کی روشنی میں میں مجدد کی چند نشانیاں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مجدد کون ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں سورہ مائدہ آیت نمبر 54 اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم، اے ایمان والو، اگر تم میں سے کوئی قوم دین سے ارتداد کر جائے گی، دین سے پھر جائے گی، تو خالق کائنات اس کی بجائے کسی اور قوم کو لے آئے گا جو دین اسلام کی آگے تبلیغ کرنے والی ہوگی، خدمت کرنے والی ہوگی۔ اسی کو سمجھنے کے لیے چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ مثلا فرض کریں آج یہاں پر میں موجود ہوں، حافظ صاحب یہاں پر موجود ہیں، ہم خدمت کر رہے ہیں، جی اسی طرح ہماری بجائے کوئی اور یہاں پر آ جائے گا، وہ دین اسلام کی خدمت کرے گا، بولیے مجھے ایمانداری سے بتائیے کہ دین اسلام کی جو تبلیغ ہے یہ رک جائے گی کسی ایک بندے کے جانے کی وجہ سے؟ بس آج اس اعجاز صاحب ہیں یہاں پر مسجد کی انتظامیہ کو ہیڈ کر رہے ہیں، اگر یہ چلے جاتے ہیں تو بولیے دین کا کام رک جائے گا ان کے جانے کی وجہ سے؟ کام رکنے والا نہیں ہے۔ اور اگر کوئی شخص دین اسلام کی خدمت کر رہا ہے اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو خالق کائنات اس کی بجائے کسی اور بندے کو لے آتا ہے۔ تو رب نے ارشاد فرمایا کہ خالق کائنات پھر ایسے بندوں کو لے آئے گا، ان بندوں کی نشانیاں بیان فرمائی۔ پہلی نشانی کیا ہے؟ یحبہم، پہلی نشانی کیا ہے؟ بڑی خوبصورت نشانی ہے۔ کیا فرمایا؟ کہ رب ان بندوں کو لے کر آئے گا کہ جن سے خالق کائنات محبت فرماتا ہے۔ کون محبت کرتا ہے؟ اللہ پاک اس بندے سے محبت کرتا ہے، اس قوم سے محبت کرتا ہے۔ اور دوسری نشانی کیا ہے؟ ارشاد فرمائی وَيُحِبُّونَهُ، اور وہ لوگ بھی، وہ قوم بھی، وہ گروہ بھی، وہ من حاضر قرآن والے بھی اللہ کی ذات سے محبت کرنے والے ہیں۔ اللہ بھی محبت کرے گا اور وہ بھی اللہ سے محبت کرنے والے ہوں گے۔ یہی وجہ ہے حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ، آپ کی اگر ذات کو دیکھا جائے، آپ کی خطابات کو اٹھا لیا جائے، آپ کی کتابوں کا مطالعہ کیا جائے تو دوستان جیوکار آپ کی خطابات کے اندر اور کتابوں کے اندر جو جھلک ہمیں نظر آتی ہے وہ ایک ہی جھلک نظر آتی ہے، یا تو کتابوں اور خطابوں سے محبت خدا ملے گی یا محبت مصطفیٰ ملے گی، یا تو خدا کی محبت ہوگی یا مصطفیٰ علیہ السلام آپ کی محبت ہمیں میسر آئے گی۔ پھر تیسری نشانی مجدد کی کیا ہوتی ہے؟ ادلۃن علی المؤمنین، جو مجدد ہوتا ہے وہ اپنے مسلمانوں کے لیے نرم خو ہوتا ہے، نرم گوشہ رکھنے والا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے دوستان جیوکار کہ من حاد القرآن کی سٹیج پر آپ کو سنی بھی ملے گا، آپ کو شیعہ بھی ملے گا، آپ کو اہل حدیث بھی ملے گا، ہر مسلک سے تعلق رکھنے والا بندہ آپ کو من حاد القرآن کی سٹیج پر نظر آئے گا۔ اس لیے کہ ہم نے دین کو تنگ نہیں کیا، دین بدقسمتی کی وجہ سے ہم مدرسے سے پڑھتے ہیں، دنیا کو ہم نے دیکھا نہیں ہوتا،
مسالک کو ہم نے پڑھا نہیں ہوتا، دنیا کو ہم نے گھوما نہیں ہوتا، جی عقیدہ ہم نے دوسروں کا مطالعہ نہیں کیا ہوتا، تو ہم یہ کیا کرتے ہیں، ہم اسلام کو تنگ کر دیتے ہیں، دین کو تنگ کر دیتے ہیں، جبکہ یاد رکھیے دین اسلام وسعت والا دین ہے، تاجدار کائنات کی ذات زیوکار وہ وسعت والی ذات ہے، لہذا دوستان زیوکار جو مجدد آتا ہے اس کے اندر بھی پھر وسعت ہوتی ہے۔ تو پہلی تیسری بات یہ ہے کہ مجدد مسلمانوں کے بارے میں نرم ہو ہوتا ہے، نرم گوشہ رکھنے والا ہوتا ہے۔ چوتھی نشانی کیا ہے؟ عزتن علی الکافرین، کافروں کے لیے سخت ہوتا ہے۔ اب اس کے ذیل میں میں کیا بات کروں، لیکن میں ایک اور اینگل سے آپ کے سامنے یہ چیز بیان کرنا چاہتا ہوں۔ یہودی ہیں، عیسائی ہیں، اب کسی کے ذہن میں خیال ہے کہ کافروں کے بارے میں چونکہ سخت ہوتا ہے تو اس کے ان کے خلاف تلوار کو بلند کر لے، نہیں دوستانے جی بتا، آج کے زمانے کے اندر تلوار کو بلند کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج اگر کسی کافر کو، کسی عیسائی کو، سکھ کو، ہندو کو دار اسلام میں داخل کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر پیار کی بولی بولنا پڑے گی۔ اور جب میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ من حاضر قرآن کی سٹیج پر اہل تشیع بھی ہیں، اہل حدیث بھی ہیں، وہاں پر ہی دوستان زیوکار من حاضر قرآن کی سٹیج پر عیسائی بھی ہوتے ہیں، یہودی بھی ہوتے ہیں، سکھ بھی ہوتے ہیں، ہندو بھی ہوتے ہیں، لوگ ہیں اعتراض کرنے والے، کہتے ہیں کہ آپ کی سٹیج پر ہندو کیوں آتے ہیں، عیسائی کیوں آتے ہیں، آپ ذرا گوگل ماریے، آج کا تو ہر چیز نیٹ پر موجود ہے، جی کیوں آتے ہیں، جواب آپ کو مل جائے گا۔ لیکن ایک جملے میں میں بھی بیان کر دیتا ہوں کیا کرتے ہیں اور کیوں آتے ہیں، بھائی یہی آپ کرتے ہیں، اس لیے آتے ہیں کہ من حاضر قرآن کی سٹیج پر آ کر وہ تاجدار کائنات کی نعتیں پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بھائی یہاں پر تو سبحان اللہ بنتی ہے جیسے کہ اس کا تعلق آپ کے دین کے ساتھ نہیں ہے، آپ کے نبی کو نہیں مانتا، جی لیکن کیا ہے، آپ کی سٹیج پر آ کر وہ دین اسلام کی ترویج کر رہا ہے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نعتیں پڑھ رہا ہے۔ تو اگر ہم پیار اور محبت والا تعلق دوسرے ادیان کے ساتھ رکھیں گے تو وہ لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوں گے اور دین اسلام کے اندر داخل ہوں گے۔ اسی طرح جو پانچویں نشانی ہے اور سیکنڈ لاسٹ نشانی ہے وہ ہے یجاہدون فی سبیل اللہ، یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا ہوتا ہے جو مجدد ہوتا ہے۔ اب جہاد کی مختلف اقسام ہیں، ایک جہاد کیا جاتا ہے تلوار کی وجہ سے، آج کے زمانے میں وہ تو ختم ہو چکا، پھر جہاد کیا جاتا ہے کس کی وجہ سے، قلم کی وجہ سے، پھر جہاد کیا جاتا ہے زبان کی وجہ سے۔ اگر حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ آپ کے قلم کو دیکھا جائے اور آپ کی زبان کو دیکھا جائے تو آپ کا ہر ہر لمحہ دوستان زیوکار وہ جہاد میں بسر ہو رہا ہے۔ جہاد کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ آپ تلوار کو اٹھائیں، بلکہ جہاد کا معنی ایک یہ بھی ہوتا ہے جد و جہد کرنا، کوشش کرنا۔ تو آپ دین اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں اس لحاظ سے۔ اور چھٹی اور آخری نشانی کیا ہوتی ہے مجدد کی، ولا یخافون لومت لائم، جو مجدد ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ جتنی بھی ملامت کرتے رہیں، اس کو برا بلا کہتے رہیں، وہ کسی کی ملامت سے گھبراتا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے دوستان زیوکار، حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد لاری آپ کے بارے میں لوگوں نے کتابیں تک لکھی ہیں، آپ کو کافر ہونے کے فتوے دیے، آپ کو گالیاں دی، لیکن حضور شیخ الاسلام نے کسی ایک فتوے کا بھی جواب بولیے نہیں دیا، کسی کی گالی کا جواب گالی سے نہیں دیا، بلکہ ہمیشہ جب بھی بانٹی ہے تو کیا بانٹی ہے، محبت خدا بانٹی ہے یا محبت مصطفیٰ بانٹی ہے۔ تو دوستان زیوکار یہ چھ نشانیاں میں نے چاہا کہ آپ کے گوش گزار کر سکوں، یہاں پر چیزیں تو بہت ہیں۔ آخری تعریف مجدد کی وہ ایک صوفی کی میں آپ کے گوش گزار کر کے اجازت چاہتا ہوں، جن کا تعلق اگر فیصل آباد سے ہے یا اگر کسی کا تعلق صوفی برکت علی لدھیانی کی رحمت اللہ علیہ آپ کی ذات زیوکار سے ہے تو وہ اس تعریف کو سماعت کرے۔ آپ لکھتے ہیں کہ مجدد کون ہوتا ہے، آپ نے ایک مثال بیان کی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ جس طرح کسان اپنی فصل میں سے ہر سال کچھ مہینے کے بعد جو خود رو گھاس ہوتی ہے اور جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں
ان کو فصل میں سے اکھاڑتا ہے اور کیا کرتا ہے باہر پھینک دیتا ہے. اسی طرح جو مجدد ہوتا ہے اس کا کیا کام ہوتا ہے, وہ بھی یہی فریضہ سر انجام دیتا ہے کہ دین کے اندر اگر نئی بدعات آ چکی ہیں, خرافات آ چکی ہیں جی, تو وہ مجدد آ کر دین کی نئے سرے سے تجدید کر دیتا ہے, ان خرافات کو مٹا دیتا ہے, ان بدعات کو مٹا دیتا ہے. یہ اس مجدد کا کام ہوتا ہے. لہذا دوستان سیوکار, ہم خوش قسمت ہیں کہ رب کائنات نے اس صدی کے اندر ہمیں حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد دلاری آپ کی سنگت اور آپ کی صحبت عطا فرمائی. اسی پر اتفاق کرتے ہیں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں, باری تعالیٰ ہم نے جو کچھ سنا سنایا اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہمیں اپنی نسبت کو حضور شیخ الاسلام کے ساتھ وابستہ کرنے کی توفیق عطا فرما. وما علینا الا البلاغ المبین. ابھی چند منٹس کی ڈاکومنٹری ہے, وہ محترم ہارون صاحب آپ چلا دیں. اشرف صاحب بھائی ادھر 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 ادھر
Thank you.
تقسیم ہونے لگا بھائی انتظامیہ کھڑی ہے ہاں جی کشی بھائی سناؤ Thank you.
ماشاء الله ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਵਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ¿Qué pasa?